سعادت مجھ کو بھی اے مالک قمبر ملے، یہ سعادت مجھ کو بھی اے مالک قمبر ملے۔ ارے رات دیکھوں خواب میں تعبیر روزے پر ملے، رات دیکھ اور بطور خاص شعر کو پیش کر رہا ہوں کہ عہد طفلی ہو کی ہو عہد جوانی فرق کیا۔ دوسرا مصرع بطور خاص پیش کر رہا ہوں، عہد طفلی ہو کی ہو عہد جوانی فرق کیا، ارے پنجے حیدر ہے یہ از در ملے خیبر ملے، پنجے حیدر ہے یہ از در ملے خیبر ملے، تو ہر عزا خانے میں آتی ہے جناب فاطمہ۔ دوسرا مصرع پوری توجہ حضرات، ہر عزا خانے میں آتی ہے جناب فاطمہ، تو ذکر شاہ کربلا کیوں کرنا پھر گھر گھر ملے، ذکر شاہ کربلا کیوں کرنا پھر گھر گھر ملے۔ اور مرحوم کے لیے اس شعر کو بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ دیکھ جنت کی بشارت چل دیے منکر نکیر، دیکھ جنت کی بشارت چل دیے منکر نکیر، ارے جب نشان نے مات میں شے میرے سینے پر ملے، جب نشان نے مات میں شے میرے سینے پر ملے۔ انزار بھائی بطور خاص اس شعر کو پیش کر رہا ہوں، جب نشان نے مات میں تو پائے شے پہ رکھ کے سر اسلام نے چاہی مدد، سلوات بھی حضرات، ایک بار بزرگ حضرات صلوات بھیجیں۔ بس بس پائے شے پہ رکھ کے سر، سرکار بطور خاص شعر کو پیش کر رہا ہوں کہ پائے شے پہ رکھ کے سر اسلام نے چاہی مدد، پائے شے پہ رکھ کے سر اسلام نے چاہی مدد، ریک سر کی بھیک مانگی تھی 72 سر ملے، ایک سر کی پائے شے پہ رکھ کے سر اسلام نے
चाही मदद, हरेक सर की भीख मांगी थी बहत्तर सर मिले। और जिसके जिस शेर के लिए जहमत दी थी बतौर खास समाज फरमाए कि एक सर की भीख मांगी थी बहत्तर सर मिले, तो याद आया पाए हैदर से निकलना तीर का। तज़मीन समाप्त फरमाए, याद आया पाए हैदर से निकलना तीर का, अरे तीर खा कर मुस्कुराते जब अली असगर मिले, तीर खा